बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ुद एतमादी भी अल्लाह की बड़ी नेमतों में से एक नेमत है। इसके ऊपर बहुत से मज़ामीन लिखे गए हैं और अक़वाल ज़रीं भी हैं और तकारीरी मुकाबले भी होते हैं इसके ऊपर, और कि ख़ुद एतमादी क्या चीज़ है। लिहाजा सबसे बड़ी जो ख़ुद एतमादी है वो इस ज़मीन के ऊपर वो अंबिया के अंदर रही है, सबसे ज़्यादा ख़ुद एतमादी। और उन्होंने कभी किसी से ज़हनी तौर पर मरूब नहीं हुए हैं, चाहे अकेले रहे हों, चंद साथी हों, या बड़े से बड़े मुतकब्बर के सामने जाकर उन्होंने एतमाद के साथ गुफ्तगू की है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नमरूद के साथ मुकालमे, और मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरौन से गुफ्तगू, और नूह अलैहिस्सलाम की अपनी कौम के बड़े बड़े सरदारों से गुफ्तगू, और जितने भी अंबिया की गुफ्तगू नकल हुई है। और आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरैश के सामने, बड़े बड़े सरदारों के सामने गुफ्तगू, और ताइफ जाकर वहाँ के सरदारों के सामने दावत देना, ये ख़ुद एतमादी की मिसालें हैं। तो देखिए इसकी वजह क्या है, ये एक छोटा सा क्लिप सुनिए, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह इसके ऊपर मैं तबसरा करूँगा। ये कासिम अली रिसर्च की उन्होंने मुख्तलिफ प्रोफेशंस पे एक रिसर्च उन्होंने लॉन्च की कि कॉन्फिडेंस मेजर किया जाए, एतमाद किसमें ज्यादा होता है। ये हैरान हुए कि सबसे ज्यादा एतमाद, ये आप सबकी इंफॉर्मेशन के लिए, रेस्क्यूअर का होता है जो अल्लाह के लिए काम कर रहा है, ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहा है। क्यों यार, जो अपना आप लगा देता है उसका क्या बचा, अपना आप दे दिया, अपना दी। ये बता रहे हैं कि अमेरिका में किसी रिसर्च के नतीजे में ये बात सामने आई, रिसर्च की गई कि सबसे ज़्यादा एतमाद किस आदमी का होता है। तो नतीजा ये निकला कि सबसे ज़्यादा एतमाद उसका होता है जो अल्लाह के लिए काम करता है, उसमें कोई अपनी उसकी लालच नहीं होती है, और लोगों की भलाई के लिए काम करता है, वो बहुत ज़्यादा एतमाद होता है उसके अंदर। तो आप देखिए सारे के सारे अंबिया की दावत, तौहीद की दावत के साथ साथ वो क्या कहते हैं, हम तुमसे माल नहीं मांगते हैं लोगों, हम तुमसे उजरत नहीं मांगते हैं, हम तुमसे पैसे नहीं मांगते हैं, ये खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, तुम्हारी खैर ख्वाही की वजह से है, और जो कुछ मैं कर रहा हूँ ये अल्लाह की तौफीक से कर रहा हूँ, ये भी उसका एहसान है तुम्हारे ऊपर कि मैं तुम्हें सीधी रास्ते की तरफ रहनुमाई कर रहा हूँ, ये उसका एहसान है। अगर वो ना चाहता तो मैं कभी ना कहता। इससे पहले एक उम्र तुम्हारे अंदर गुजरी है, इससे पहले मैं क्यों नहीं कहता था। जब अल्लाह की तरफ से हुक्म आया है तब मैंने ये बातें कहना शुरू हो गई। इस अंदाज से अंबिया कहते रहे अपने अपने दौर के अंदर, क्योंकि वो दुनिया के लालच नहीं रखते थे। आज हमारे उलमा के अंदर और इन कायदीन के अंदर क्यों तासीर नहीं है, क्योंकि इनके अंदर लिलाहियत नहीं है, ये अल्लाह के लिए नहीं काम करते हैं। हमारे जो मजहबी तबका है ये खालिस अपने पेट के साथ, इनका जो पेट दीन के साथ लगा हुआ है, ये पेट के पुजारी हैं, ये दुकानदार हैं, दीनदार नहीं हैं। ये सारे के सारे आजकल तो एक पूरा पेशा क्रिएट हो गया पूरी दुनिया के अंदर। ये जो उलमा हैं ये पैसे के लिए अजानें देते हैं, याद रखिए ये चैलेंज है। आप पैसे इनकी तनख्वाह बंद करें या अजान देना बंद कर देंगे। और नमाज जो पढ़ाते हैं, इमामत कराते हैं, ये पैसे के लिए, दिरहम और दीनार के लिए करते हैं। यकीन कीजिए सारे चाहे मक्की हो या मदनी हो या पाकिस्तानी हो या इंडियन हो या बांग्लादेशी हो, जिस इलाके में फ्रांस का हो, मौलवी है हर जगह, वो पेशावर है, उसको अल्लाह के दीन से कोई गरज नहीं है, वो अपने पेट के लिए सारा मामला करता है। इसलिए इसके अंदर एतमादी नहीं होती है। आप इससे ज़रा सी दीन और ईमान अकीदे के हवाले से बात करें, इसका पसीना छूटना शुरू हो जाता है, घबरा जाता है, इसकी टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं, इसकी चोरी पकड़ी जाती है। इस वजह से इसके अंदर वो एतमाद नहीं आ सकता जो ईमान खालिस की वजह से आता है। मुझे अभी तक याद है 35 साल पहले जब मुझे ईमान अकीदे की समझ आई और ये तौहीद की बात मुझे समझ आई, तो यकीन कीजिए मैं इससे पहले, हालांकि अपने जो कमांडिंग ऑफिसर यूनिट में थे कर्नल नजमुल हसन मलिक, तो उनका एक बड़ा रोब और दबदबा था, तो उस अंदाज से बड़े बड़े अफसर नहीं उसके सामने ठहर सकते थे। तो मैं तो खैर बहुत जूनियर अफसर था, लेकिन जब अल्लाह ने मुझे दीन की समझ दी और जिस वक्त मुझे ये बात समझ में आ गई कि हमारा एक माबूद है, बस उसके सामने हमने अपने सर को झुकाना है, उसकी मदद हमारे साथ है, फिर कोई कुछ नहीं कर सकता है। तो यकीन कीजिए मैंने उसकी आंखों में आंखें डाल के बात की, और पहली दफ़ा मुझे उसी वक्त महसूस हो गया कि वाकई खुद एतमादी किसको कहते हैं और ईमान खालिस किसको कहते हैं। हालांकि ज़्यादा कुरान भी नहीं याद था, ज़्यादा हदीस का भी मुताला नहीं था, लेकिन ईमान की बात समझ में आ गई थी पहली बात, और वो लड़खड़ा गया मेरे सामने
کہ دیکھو ہم جو یا علی مدد کہتے ہیں، یہ میں کہ یا علی مدد کیسے کہتے ہیں جب اللہ نے پہلے صفحے کے اوپر سورہ فاتحہ کے اندر ایاک نعبد و ایاک نستعین براہ راست اللہ تعالیٰ کو پکار رہے ہیں، تو پھر یہ یا علی مدد کدھر سے آ گیا؟ تو اس انداز سے اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہو. پھر کہنے لگے ہاں یہ دیکھو جس طرح ہم کسی بندے کو کہتے ہیں او میاں ذرا ادھر آؤ، اور پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ میاں. میں کہا کیا مثال آپ نے دی ہے، اللہ میاں، آپ میاں کیوں کہتے ہیں؟ پہلی بات ایک غلط بات کہتے ہو اور اس کے بعد پھر اس کو مثال بناتے ہو. اللہ تعالیٰ کہو، اللہ تبارک و تعالیٰ جب کہو گے تو پھر یہ میاں دماغ میں نہیں آئے گا جو بندے کے لیے ہوتا ہے. تو اس انداز سے ان کے پاس کوئی بات نہیں، کوئی جواب. پھر بریگیڈ کمانڈر کے پاس وہ معاملہ جب چلا گیا، یہ کیس بن گیا کہ ارشد نام لیتا ہے اللہ کا اس زمانے میں، اور پھر فوج میں نام لیتا ہے اللہ تعالیٰ کا، کہتا ہے صرف اللہ کو پکارو، کسی اور کو نہیں پکارنا ہے. تو بریگیڈ کمانڈر صاحب بریگیڈیئر معین 46 ایک بریگیڈ کے وہ کمانڈر تھے، تو ان کے سامنے ان کو بھی میں نے بات یہی کی. میں نے کہا ایمان عقیدے کا معاملہ ہے اور توحید کی بات ہے. ہماری یونٹ کے اندر یا علی مدد کے نعرے لگائے جاتے ہیں، کیوں؟ کسی صحابی نے لگائے ہیں، کسی مسلم جرنیل نے لگائے ہیں، اور یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ مدد کرتے ہیں، پہنچتے ہیں. اور اللہ کی کتاب پڑھی ہے تو وہاں پتہ چلتا ہے جنگ بدر میں فرشتے اللہ نے بھیجے تھے. احد میں جو جنگ ہوئی ہے اس میں پچھلا کوئی نبی نہیں آیا تھا، کوئی شہید نہیں. بعد میں نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد جتنی جنگیں لڑی گئی ہیں، حمزہ رضی اللہ عنہ نہیں آئے ہیں، داؤد علیہ السلام نہیں آئے ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام جنگ لڑنے نہیں آئے ہیں، نبی علیہ السلام جنگ لڑنے نہیں آئے ہیں بعد والی جنگوں میں. تو یہ کہاں سے ہمیں یہ عقیدہ دے دیا گیا؟ تو اگر تم ایمان خالص کر لو تو یہ پاکستان تو بڑی چھوٹی چیز ہے یہ، اور انڈیا تو چھوٹی معاملہ ہوگا، تو پوری دنیا پر رول کرو گے. کہتے ہیں ارشد آپ مجھے لکھ کے دے سکتے ہیں؟ میں کہا اللہ نے لکھ کے دے دیا ہے قرآن کے اندر، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم سربلند رہو گے اگر تم مومن بن جائے. اللہ کا لکھا ہوا آپ کو یقین نہیں آ رہا ہے تو میں لکھ کے دوں گا تو آپ کو یقین آ جائے گا؟ تو یہ معاملہ اصل میں ان کے اندر وہ اعتماد ہی نہیں ہے. اسی طرح بعد میں ایک پارٹی میں جنرل ضیاء صاحب کو بھی میں نے یہی دعوت دی وہاں، اور پھر اسلم بیگ کے تو ہاتھ میں نے پکڑایا، یہ پورا ایک مضمون لکھا ہوا، ان سے بات بھی کی. لیکن ان لوگوں کے اوپر وہ توحید کی بات، وہ ایمان خالص کا معاملہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے اصل میں، اور اسی وجہ سے ان کے اندر اعتمادی نہیں. یاد رکھیے اسی وجہ سے یہ پوری دنیا کے سامنے کھل کے بات نہیں کر سکتے. جہاد کا لفظ استعمال کرتے ہوئے یہ شرماتے ہیں، اور اس کے بعد تو کبھی انہوں نے، آپ نے سنا ہے بڑے بڑے سٹیجوں سے وہاں جا کے ان کو توحید کی بات کی ہو، ایمان کی بات کی ہو، عقیدے کی بات کی ہو، باقی ساری باتیں اعتماد کے ساتھ کریں گے، لیکن اللہ کی بات آئے گی تو بالکل ان کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں. تو جب تک یہ توحید انسان کو دلیر بناتی ہے. یاد رکھیے توحید کا عقیدہ، ایمان کا عقیدہ، اللہ کے اوپر اعتماد، اور پھر لالچ نہ ہو. اگر لالچ ہو یا ڈر ہو کہ یہ تو میرا رینک کہیں وہ میری اے سی آر نہ خراب ہو جائے، میرا فلاں نہ خراب ہو، ڈوزیر نہ خراب ہو جائے، پھر آپ اللہ کی بات نہیں کر سکتے ہیں بھائی، پھر آپ کے اندر وہ اعتماد پیدا ہی نہیں ہو سکتا ہے. تو لہٰذا اگر دنیا کا کوئی لالچ نہ ہو، دنیا کا کوئی خوف نہ ہو، تو یہ جو خود اعتمادی ایمان عقیدہ پیش کرتا ہے یہ بہت ہی زبردست ہوتی ہے اور ایسی روحانی خوشی ہوتی ہے. یقین کیجئے میں سب سے زیادہ جو پی ایم اے میں کسی چیز سے گھبرایا کرتا تھا وہ پبلک سپیکنگ سے، کہ میری کہیں باری نہ آ جائے. تو وہاں ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ٹریننگ کی جاتی ہے، تو جس کی باری آ جائے، ٹائم تو ایک پیریڈ ہوتا ہے، کبھی نہیں باری آتی، تو اس چیز سے میں ڈرا کرتا تھا. اور پھر جو تقریری مقابلوں میں جو بعد میں والنٹیئرز وغیرہ کہتے تھے کہ اینی والنٹیئر، تو اس میں کبھی بھی نہیں گیا، کیونکہ میرے اندر وہ صلاحیت نہیں تھی اس طرح بولنے کی. لیکن جب ایمان خالص میرے اندر آیا ہے تو اللہ جانتا ہے اب پوری دنیا کے جرنیل بھی میرے سامنے بیٹھے اور پوری دنیا کے جرنیل بھی بیٹھے ہوں تو میں ان کو وہ لیکچر دوں گا توحید کے اوپر کہ ذرہ برابر اس میں عدم اعتمادی کا معاملہ نہیں ہوگا. پوری طرح کانفیڈنس کے ساتھ ان کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے توحید کی دعوت، رد شرک، ان کی زندگی کا مقصد ان کو بتاؤں گا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیوں پیدا کیا ہے. اور یہ بڑی بڑی ڈگریاں اور بڑے بڑے رینک اور یہ جو رینک ہیں یہ آپ کو نہیں بچا سکیں گے. کل آپ کا ایمان عقیدہ، توحید کا عقیدہ، رد شرک، جب تک یہ آپ کے اندر نہیں آئے گا دنیا میں کوئی خیر نہیں آ سکتی ہے. یقین کیجئے اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے.